billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. This is Asif Hassan, the English language trainer and the educationist. Welcome to my channel Rahafala. I hope you must be enjoying all my videos time to time. Today I have brought to you another very important segment of Rahafala, and today I am going to discuss about once again BPS 5 to 15. Last time round I discussed about some of the very relevant point, and once again I am going to raise some of the very important point with you guys. आज का वीडियो बनाने का मकसद ये है कि BPS 5 to 15 जैसा कि आपको पता है कि उसमें बहुत ज़्यादा जो है वो IBA की मिस्टेक्स जो है वो फाइंड की गई, और बहुत से कैंडिडेट्स ने शिकायत भी जो है वो की थी। लिहाजा उसके बाद मैंने एक चीज़ देखी और इसे नोट भी किया कि BPS 5 to 15 में जितने भी कैंडिडेट्स अपेयर हुए हैं उनमें मुझे कोई जज्बा नज़र नहीं आता। जैसे कि वो अपने इस केस के लिए फाइट बैक करते और आवाज़ उठाते। मेरे पास बहुत से लोगों के कमेंट्स आए भी, लेकिन मैं समझता हूँ कि जैसा जज्बा PST और JEST के कैंडिडेट्स में दिखाई देता था वैसा जज्बा जो है वो BPS 5 to 15 के कैंडिडेट्स में मुझे नज़र नहीं आया। लिहाजा मैंने ये सोचा कि किसी तरह से भी जो है वो ये वीडियो बनाई जाए ताकि जितने भी BPS 5 to 15 में कैंडिडेट्स 2 या 3 नंबर से रह गए हैं और इवन गलतियां वो IBA की हैं कि उन्होंने उनके नंबर काटे हैं, तो लिहाजा देखें आप लोग अगर हाथ पे हाथ रख कर बैठ जाएंगे तो ये अपॉर्चुनिटी आपके हाथ से चला जाएगा। अपने राइट के लिए आपको फाइट बैक करना पड़ेगा। IBA की कोई चंद मिस्टेक नहीं है बल्कि बहुत ज़्यादा मिस्टेक्स हैं, और ये हमें पता भी चला है, जिसकी वजह से जो है वो ये वीडियो मैं बना रहा हूँ ताकि जितने भी जो कैंडिडेट्स हैं BPS 5 to 15 में अपेयर होने वाले, बहुत से कैंडिडेट्स जो हैं उनके पासिंग मार्क्स जो है वो बन रहे हैं, लेकिन वो ये समझते हैं शायद जो है वो उनको चांस नहीं मिलेगा, या अगर मिल भी जाएगा तो जो है वो उनकी जो है एफ़र्ट होंगी वो काफ़ी ज़्यादा सूदमंद नहीं होंगी। तो लिहाजा मैं ये कहना चाहूँगा कि इंसान को जो है वो आखिरी बॉल तक फाइट बैक ज़रूर करना चाहिए। यहाँ पर मैं ये कहना चाहूँगा कीज़ में मिस्टेक्स जो हैं वो काफ़ी हद तक जो है वो IBA की हैं, जिसकी वजह से जो है वो खुमियाजा जो है वो कैंडिडेट्स को भुगतना पड़ रहा है। लिहाजा जितने भी कैंडिडेट्स हैं वो मेरी बातों को गौर से समझने की कोशिश करें। अगर आप यकजा होते हैं और अगर आप ग्रुप बनाते हैं, ग्रुप बनाकर आप जो है वो ग्रुप को एक दूसरे के साथ भी शेयर करते हैं, और जितने भी लोग इस टेस्ट में अपेयर हुए हैं एक दूसरे के साथ आप जो है वो अपने आइडियाज़ को शेयर करते हैं, और फिर एक स्ट्रैटेजी बनाकर आप अगर प्रोटेस्ट की तरफ चले जाएं तो ये आपका मसला हल हो जाए। लेकिन अब तक हमें कोई जो है वो सिंसियर एफर्ट नज़र नहीं आ रही। इसी वजह से आज की वीडियो बनाने का मकसद यही है कि मैं जितने भी BPS 5 to 15 के कैंडिडेट्स हैं उनको इनकरेज करना चाहूँगा, प्लीज़ आप जो है वो किसी तरह से ग्रुप्स बनाएं, और किसी तरह से जो है वो ग्रुप्स बनाने के बाद आपस में जो है वो कोऑर्डिनेशन करें, और फिर फाइनली जो है वो एक ऐसी हिकमत अमली बनाएं जिसके ज़रिए आप प्रोटेस्ट भी कर सकें। क्योंकि अगर आपको गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब चाहिए तो आपको बिल्कुल जो है वो प्रोटेस्ट की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि ये कोई छोटा इशू नहीं है। इस तरह से दूसरे जो है वो ये जॉब ले जाएंगे और आपके हाथ से ये जॉब चली जाएगी। लिहाजा देखें कुछ कैंडिडेट्स के 2 नंबर से कुछ रह गए हैं, कुछ 1 नंबर से रह रहे हैं, जबकि कीज़ में जो है वो 4-4 5-5 मिस्टेक्स जो है वो उसकी इंडिकेशंस हो रही हैं, और मुख्तलिफ डेट्स में जो टेस्ट कंडक्ट हुए हैं उसमें सारी की सारी जो गलतियां हैं वो IBA की हैं, और उसका खुमियाजा आप लोगों को भुगतना पड़ रहा है। तो लिहाजा अब तक का जो मेरे पास अपडेट्स आई हैं उसमें बहुत कम जो है वो मुझे क्या कहते हैं कि लोगों ने जो है वो मैसेजेस किए। जिस तादाद में PST और JEST के मैसेजेस मेरे पास आते थे उस तादाद में नहीं आए, तो मैंने भी ये सोचा कि वीडियो को थोड़ा
جو ہے وہ گیپ دیا جائے، ورنہ میں بیک ٹو بیک ویڈیوز بھی بناتا، لیکن میں نے اتنے عرصے کے بعد، یعنی 6 دن ہو گئے آج، 6 دن ایک بڑا عرصہ ہوتا ہے کہ میں نے کوئی ویڈیو نہیں بنایا۔ میں صرف یہ دیکھنا چاہ رہا تھا کہ کیا جذبہ ہے BPS 5 to 15 کے کینڈیڈیٹس کا۔ تو جذبہ جب تک آپ لوگوں میں نہیں ہوگا، اپنے معاملات کے لیے فائٹ بیک جب تک آپ نہیں کریں گے، تب تک جو ہے وہ آپ جو ہے وہ یہ بیٹل نہیں جیت سکتے۔ تو لہٰذا آپ لوگوں کو یکجا ہونے کی ضرورت ہے، کسی بھی طرح سے جو ہے وہ اسٹریٹجی بنائیں، ایک دوسرے کے ساتھ اپنے آئیڈیاز کو شیئر کریں۔ جتنے بھی کینڈیڈیٹس اپیئر ہوئے ہیں، بڑی تعداد میں کینڈیڈیٹس کے ساتھ ایسا ہوا ہے، اور کوئی ایک کینڈیڈیٹس نہیں ہے جس کے ساتھ یہ ہوا ہوگا۔ بہت سے کینڈیڈیٹس مختلف ڈیٹس میں جو ہے وہ ٹیسٹ دینے گئے اور اپیئر ہوئے تھے ٹیسٹ میں۔ تو لہٰذا یہ سارے مسئلے ہیں، ان تمام مسئلوں کو آپ کو یکجا ہو کر جو ہے وہ اس کے لیے فائٹ بیک کرنا پڑے گا، ورنہ یقیناً آپ جانتے ہی ہیں کہ جاب جو ہے وہ آپ کے ہاتھ سے چلی جائے گی۔ لیکن ہم یہ نہیں چاہتے کہ آپ لوگوں کے ہاتھ سے یہ موقع جائے، کیونکہ PST اور JEST کے بعد یہ ایک اہم موقع تھا گورنمنٹ سیکٹر میں جس کو آپ اویل کر سکتے تھے۔ لہٰذا آپ PST اور JEST کی جو ویکینسیز تقریباً 60,000 ویکینسی تو فل ہو چکی ہیں۔ جن لوگوں نے اپلائی نہیں کیا تھا PST اور JEST میں، یا کچھ لوگ رہ گئے تھے، تو انہوں نے یقیناً BPS 5 to 15 میں کیا ہوگا، اس لیے کہ بھائی کسی طرح سے اس میں ہو جائے۔ تو اب اس کے لیے بھی آپ کو خود فائٹ بیک کرنا پڑے گا اور کوشش کرنی پڑے گی، لیکن مجھے کہیں پر بھی آپ لوگوں کے اندر وہ کریج نظر نہیں آ رہی ہے۔ اس لیے میں آپ لوگوں کو آپ کا یہ جو ڈیپ سلمبر ہے اس سے جگانا چاہتا ہوں، یہ جو گہری نیند ہے اس سے جگانا چاہتا ہوں۔ پلیز جاگیں اور کوشش کریں ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ اپڈیٹڈ ہو جائیں، ایک دوسرے کے ساتھ جڑ جائیں، ایسوسیٹ ہو جائیں، اور سوشلائزیشن جو ہے وہ ایک اچھی چیز ہے۔ تو اس طرح سے جب آپ یکجا ہو جائیں گے تو پھر آپ کا ایک گروپ بن جائے گا، اور یہ گروپ آپ کا جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ بھی آپ جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ یقیناً کنیکٹ کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی آپ گروپ بھی بنا سکتے ہیں، اور ایک دوسرے کے ساتھ گیٹ ٹوگیدر کر کے ایک لاہے عمل طے کر سکتے ہیں کہ آگے آپ کو کیا کرنا ہے۔ اگر آپ پروٹیسٹ کی طرف جائیں گے تو یقیناً جو ہے اس معاملے کو بہت سیریس ہو کر لیا جائے گا، اور یقیناً آپ کامیاب بھی ہوں گے۔ اور اگر ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھیں گے تو پھر آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ملک میں، پاکستان میں، کبھی کسی کو رائٹ نہیں ملتا۔ اس کی مثال میں آپ کو جو ہے وہ 2018 میں جو اپنا JST اور PST کے کینڈیڈیٹس جو ہے وہ اپائنٹ ہوئے تھے کانٹریکٹ بیس پہ، آپ کو یاد ہے کہ انٹیریئر سندھ سے لوگ آ گئے اور کراچی سے بھی لوگ آ گئے، اور وہ بیٹھ گئے پریس کلب کے سامنے، اور پھر آخر کار جو ہے وہ گورنمنٹ کو گھٹنے ٹھیکنے پڑے، اور آخر کار ان کو جو ہے وہ پرمیننٹ جاب دے دی گئی۔ تو آپ اندازہ لگائیں، یہ ابھی 2018 کے کانٹریکٹ پہ اپائنٹ ہوئے PST اور JST تھے، تو ان کی میں بات کر رہا ہوں۔ تو اسی طرح آپ کو بھی نکلنا چاہیے، میری انکریجمنٹ آپ کے ساتھ رہے گی۔ تو لہٰذا اس ویڈیو میں اگر کوئی بات آپ کو میری بری لگی ہو تو اس کو مائنڈ نہ کیجیے گا، اور اپنی ایفرٹ کو جاری رکھتے رہیے گا، کیونکہ دیکھیں یہ آپ کے فیوچر کا معاملہ ہے، اور فیوچر کے معاملے میں اگر میں کسی کو گائیڈ کرتا ہوں تو یہ میری فرسٹ پرائیورٹی ہوتی ہے جتنے بھی کینڈیڈیٹس اپیئر ہوئے ہیں ان کے لیے، اور میں کوشش کرتا رہوں گا آپ کے حق میں آواز اٹھاتا رہوں۔ نیکسٹ ٹائم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ نگہبان۔